Assalamu alaikum. Good evening, dear students. Today is no lecture of ours, but today I will say you some pointers that will help you in examination. That is how you will qualify the examination, how you will pass the examination, what you have to do. यानी कि आपको एग्ज़ाम पास करने के लिए क्या करना है. कुछ टिटबिट्स में आपको यहाँ कहूँगा, क्योंकि it is said by somebody that examination does not test one's real ability. To pass the examination one needs tricks. यानी कि अगर आपको एग्ज़ाम पास करना है तो उसके लिए मेहनत का मतलब ज़्यादा असर नहीं होता है जितना कि स्ट्रेटजी. आप कौन सी स्ट्रेटजी इस्तेमाल करेंगे, कैसे करेंगे, वो ज़रूर होता है. सबसे पहले अब आपका एग्ज़ाम चल रहा है, टाइम कम है, आपको टाइम के मुताबिक पढ़ना होता है. पहले अगर आपको टाइम ज़्यादा होता तो आपको मतलब फ्रॉम A to Z पढ़ना है. अब तो टाइम कम है, अब आपको क्या करना है, टू द पॉइंट मतलब पढ़ना है. जिसने इससे पहले पढ़ा था, मेहनत की होगी, तो उन्होंने अपने नोटिस बनाए हुए होंगे, तो वो रिकैपिचुलेट उनको वही करना है. अब जिन्होंने नहीं पढ़ा है ज़्यादा, तो उन्होंने क्वेश्चंस कुछ मतलब कैटेगरी के स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो डायरेक्टली क्वेश्चंस मेकअप करते हैं. तो मैंने कहा कि वो अलग बात है मतलब नॉलेज. अब इस वक्त यहाँ है एग्ज़ाम पास करने का तरीका, तो मैं कह रहा हूँ कि अगर उनको उससे मदद होता है तो वो कर सकेंगे एग्ज़ाम पास के लिए, वरना नॉलेज के लिए मेकअप करना ठीक नहीं है. उसके लिए आपको पढ़ना है. तो मेरे यहाँ कहने का मतलब ये है कि जो भी आपने पढ़ा होगा इसको एग्ज़ाम से पहले आपको रिकैपिचुलेट करना होता है, फिर वो आपको एग्ज़ाम में याद आएगा, वरना आपको याद ही नहीं आएगा. खासकर जो फैक्ट्स और फिगर्स होते हैं, डेट्स होते हैं, इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, इनको पेन डाउन करना है. तो एग्ज़ाम के वक्त या एग्ज़ाम से पहले इनको थोड़ा फिर से नज़र मारना होता है. ये है एग्ज़ाम से पहले आपको क्या करना है. अब एग्ज़ाम सेंटर में जाके आपको क्या करना है, आपको मालूम है कि एग्ज़ाम सेंटर आप कैसे जाएंगे, वहाँ कोई परेशानी नहीं होना चाहिए, कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए. एग्ज़ाम तो मतलब पास हो ही गा इंशाल्लाह, तो मार्क्स भी अच्छे आएंगे, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है. अब आप जब एग्ज़ाम सेंटर में जाएंगे, सबसे पहले आपको एक बात याद रखना है, रोल नंबर लिखना. रोल नंबर इज़ कंपलसरी, क्योंकि रोल नंबर के बिना आप कुछ नहीं कर सकेंगे. रोल नंबर ज़रूर लिखना होता है. और इसके बाद आपको याद रखना है, जो भी क्वेश्चन आपको जब क्वेश्चन पेपर आप देखेंगे, आपको देखना है कि सबसे ज़्यादा आपको कौन सा क्वेश्चन अच्छे तरीके से आ रहा है, जिस पर आप अच्छे तरीके से लिख सकेंगे. आपने मतलब उसको क्या किया हो, मेकअप किया हो, या आप खुद उसको लिख सकेंगे, या उस पर आपको ज़्यादा होल्ड होगा. मेरे कहने का मतलब ये है कि जो क्वेश्चन आपको ज़्यादा याद होगा, जिस पर आप ज़्यादा लिख सकेंगे, अच्छा लिख सकेंगे, क्वालिटी एज वेल एज क्वांटिटी, तो पहले आप उसी को सिलेक्ट करेंगे. ये ज़रूरी नहीं है कि वो क्वेश्चन पेपर में पहला होगा. अगर वो क्वेश्चन पेपर में लास्ट भी होगा तो आप पहले उसी को लिख सकेंगे, नंबर 1. क्योंकि ये कहा जा रहा है फर्स्ट इम्प्रेशन इज़ लास्ट इम्प्रेशन. जो इवालुएटर होता है, जब वो पहला ही क्वेश्चन अच्छा देखता है, उसको लग रहा है कि हाँ बच्चा अच्छा है. अगर आपको क्वेश्चन पहला ही गलत होगा, ठीक नहीं होगा, तो उसको बैड इम्प्रेशन आपका उस पर पड़ रहा है. तो वो अगर आपने फिर अच्छा भी लिखा होता है, वो आपकी पेपर की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं देता है, नंबर 1. नंबर 2 आपको याद रखना है, जब भी आप क्वेश्चन लिखेंगे, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि क्वेश्चन के इर्द गिर्द घूमना चाहिए. मिसाल के लिए मैं इंग्लिश की बात कर रहा हूँ, आप इंग्लिश में लिखेंगे, कोई मतलब क्वेश्चन होगा, आपको थीम होगा, टाइटल होगा, कैरेक्टर होगा, आप डायरेक्ट स्टोरी लिखते हैं. कम अज़ कम क्वेश्चन को मोल्ड करो. अगर थीम होगा तो आप कम अज़ कम ये लिखो, द थीम ऑफ दिस प्ले, द थीम ऑफ द नावल इज़, या कुछ भी होगा, या टाइटल होगा, या कैरेक्टर होगा, यानी कि उसके इर्द गिर्द घूमना चाहिए. और जो क्वेश्चन होगा, इसके पार्ट्स होते हैं, बिगिनिंग, बॉडी और कंक्लूजन और एंड. आप एक बात याद रखना है, टू पास द एग्जामिनेशन को पास करने के लिए जो बिगनिंग और एंड ये अच्छा होना चाहिए.
کیونکہ ایوالویٹر کی زیادہ نظر اسی پر ہوتی ہیں. اور میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے بچے وہاں لکھتے ہیں پھر رب آف کرتے ہیں, اس سے مطلب ایوالویٹر پر بیڈ امپریشن پڑتا ہے, تو اس سے بھی آپ کے نمبرات کم آتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ آپ لکھتے ہیں, آپ یہ کیا کہتے ہیں, گرامر کا خیال نہیں رکھتے ہیں. گرامر کا خیال رکھنا ہوتا ہے, پنکچویشن, باقی چیز, خاص کر لینگویجز میں. تو مجھے امید ہے آپ اس پر بھی دھیان دیں گے. تو آپ کے لیے میں نے بہت کیا ہے. اب میں نے سوچا تھوڑا یہ بھی کہیں گے آپ کو کہ آپ کو کیسے ایگزام پاس کرنا ہے, کیا کرنا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ میں آپ کو اسی چینل پر پڑھا رہا ہوں, جس کا نام میں نے رکھا ہی ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس, کیونکہ آپ میرے اسٹوڈنٹس ڈیئر اسٹوڈنٹس ہیں, یعنی کہ سلیم سر کے میں نے وہاں لکھا ہے. اور آپ کے لیے میں نے یہ ویب سائٹ بھی لانچ کی ہے, www.jkscore.com. اور اب آپ کے لیے آپ کی انسسٹنس پر آپ نے بہت اسٹوڈنٹس نے کہا سر ہمیں نوٹس نہیں ہے, تو نوٹس بھی میں نے پرووائڈ کیے ہیں, گیسٹ پیپر بھی پرووائڈ کیا ہے. اور اس سے مطلب یہ بھی آپ کو معلوم ہے, اب آپ کے لیے میں نے یہ کیا کہتے ہیں ریفرنس بک, یعنی کہ جس کو آپ گائیڈ کہتے ہیں, وہ بھی کمپلیٹ کیا ہے. اس میں نے آپ کی آسائش کے لیے اسی میں رکھا ہے ٹیکسٹ بک بھی. اب اس وقت تو آپ اس کو نہیں پڑھ سکیں گے, مگر نیکسٹ سیمسٹر میں آپ اس کو پڑھیں گے اچھے طریقے سے, کیونکہ نیکسٹ سیمسٹر میں آپ کو ٹائم ہوگا. جب آپ کے ایگزام کمپلیٹ ہوگی تو آپ پہلے سے ہی تیاری کریں گے نیکسٹ سیمسٹر کے لیے. مثال کے لیے میں نے یہاں رکھا ہے آل نوٹس آف سیکنڈ اینڈ تھرڈ سیم. یہ آپ دیکھ سکیں گے خود ہی یہاں ویب سائٹ پر. ہاں, یعنی کہ یہ انگلش کے نوٹس ہیں سیکنڈ, تھرڈ, فورتھ, ففتھ, سکستھ سیم, کیونکہ فرسٹ کا ابھی ہوا نہیں. یہاں آپ ڈاؤن لوڈ کر سکیں گے. فرسٹ کا بھی نکلے گا تو اس کے بھی بنائیں گے. یہاں میں نے آپ کے لیے ماڈل پیپر رکھا ہے کہ آپ کو کوشچنز کیسے پوچھے جائیں گے. وہاں دیکھو میں نے یہ آپ کے لیے رکھا ہے کہ کتنے مارکس ہیں, میکسیمم مارکس کیا ہیں, پاس مارکس کیا ہیں, کون سے کوشچنز کیسے ہوں گے, کس ٹائپ کے کوشچنز ہوں گے. کیونکہ اب آپ کو ڈسکرپٹیو کوشچنز ہیں, شارٹ کوشچنز ہیں, لانگ کوشچنز ہیں, تو وہ بھی میں نے آپ کے لیے یہاں رکھا ہے. یو کین واچ دس آلسو. اسی طرح جب بھی آپ کے کوئی بھی انفارمیشن آتی ہیں یونیورسٹی سے, مثال کے لیے ایڈمٹ کارڈ کی, رزلٹ کی, یا اور کسی کی, تو اس کو بھی میں آپ کے لیے اپڈیٹ رکھ رہا ہوں اپنی ویب سائٹ پر. اسی طرح آپ کے لیے میں نے گیسٹ پیپر بھی رکھے ہیں لگ بھگ ہر کسی سبجیکٹ کے. آپ خود بھی دیکھ سکیں گے یہ گیسٹ پیپرز ہیں, لگ بھگ یہاں ہر کسی سبجیکٹ کا گیسٹ پیپر ہے. یو کین سی یور سیلف. اسی طرح بہت سارا مٹیریل بھی میں نے یہاں رکھا ہے, مثال ڈیزاسٹر مینجمنٹ, انگلش لٹریچر, ایجوکیشن, سوشالوجی, پولیٹیکل سائنس, کیمسٹری, بایو کیمسٹری, ای وی ایس, اسٹیٹسٹکس, زوالوجی, اردو, انگلش, کشمیری, ای وی ایس, باٹنی, عربک, اسلامک اسٹڈیز. یعنی کہ لگ بھگ میں نے ہر کسی سبجیکٹ کا مٹیریل اویلیبل رکھا ہے اس ویب سائٹ پر, جس کی جو آپ کی اپنی ویب سائٹ ہے jkscore.com. مجھے امید ہے کہ آپ کے لیے یہ فائدہ مند ہوگی, بٹ یو ہیو ٹو ورک ہارڈ فار دس. آپ کو محنت کرنا ہے. تو آپ کے لیے میں نے بہت کچھ کیا ہے, اور بھی کریں گے, مگر آپ کو محنت کرنا ہے. اس کے لیے آپ کو میں نے اسے پہلے بھی کہا ہے کہ آپ کو چینل کو سبسکرائب کرنا پڑے گا. باقی جو آپ کے فرینڈس ہیں ان کے ساتھ شیئر کرو, اور جو بھی آپ کے کولیگس ہیں, ریلیٹیوز ہیں, مطلب آپ کے لیے میں نے یہاں بہت کچھ رکھا ہے. تو یو کین سی یور سیلف. تو امید ہے کہ آپ خود بھی اس کو یہ سبسکرائب کریں گے اور دوسروں تک بھی آپ پہنچائیں گے. تو آپ دیکھ سکیں گے کہ اگنو والوں کے لیے بھی میں نے یہاں انفارمیشن رکھی ہے, ہر کسی کے لیے. اس کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا, یہاں کچھ ہے, یوٹیوب ہے فار لائیو کلاسز, اسی طرح ویب سائٹ ہے فار نیوز, اسی طرح ٹیلی گرام چینل ہیں فار میٹیریل, اسی طرح واٹ از ایپ گروپس ہیں. آپ کو معلوم ہے ایٹ لیسٹ ہمیں اس وقت 100 واٹ از ایپ گروپس ہیں. اسی طرح آپ میل کر سکیں گے اپنی انفارمیشن. تو ہوپ دیٹ یو ول ڈو گڈ. بیسٹ آف لک. تھینکس ٹو گڈ ان یور ایگزامینیشن. تھینکس.